کو کامیابی نہیں دی تو جو انقلاب ہوتی تو مجھے خوشی ہے میں جنوبی پنجاب سے سب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے جنوبی پنجاب کا عمران خان نے آپ کے چور چور کے نعرے لگ رہے ہیں مڑ کر جب حکومت بنا کہ آپ نے اس فتنہ اور فساد کو جہاں سے نکلا تھا وہیں واپس بھیج دیا میں پورے پاکستان کے عوام کا خصوصاً خیبر پختونخوا کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے ایک انتشاری کی کال پر لبیک نہیں کہا اس کو ریجیکٹ کر دیا کیا کر دیا ریجیکٹ کر دیا اور اب پنجاب کی طرف آ جاؤں پنجابیوں نے تو اس سے فراغوٹی کا بدلہ ٹپر چورے انٹیلیجنس کی ریپورٹس آئی ہیں کسی شہر میں بھی پنجاب میں یہ 200 سے زیادہ بندہ اکٹھا نہیں کر سکا شریف اور پاکستان کے طول و عرض میں آخری نعرے کی آواز جانی چاہیے پاکستان اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو ایک دفعہ پوری آواز سے پورے زور سے وعدہ کرو کہ اگر اس ملک کی خاطر مشکل فیصلے کرنے پڑتے تو نواز شریف کا ساتھ دو گے نہیں